مدرسے کیوں منعقد کی جا رہی ہیں، یہ اذخانے کیوں تعمیر کیے جا رہے ہیں، یہ ماتم کیوں ہو رہا ہے، یہ زنجیر زنی کیوں ہو رہی ہے، یہ کما زنی کیوں ہو رہی ہے، یہ کیا، یہ تمام تر اسباب کیوں ہیں، یہ کس وجہ سے جو ہے اتنے بہترین بہترین تبرکات بانٹے جا رہے ہیں، کیا وجہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ زیارت کربلا محلہ جا رہے ہیں، کیا وجہ ہے کہ اتباط عالیات کی زیارت کے لیے لوگ جا رہے ہیں؟ میرے عزیزوں، اس سب کا ایک ہی ریزن ہے کہ زمانے نے آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل و مناقب کو چھپانے کی کوشش کی، لیکن یہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے عزاداری کی شکل میں ایک ایسا میڈیا چھوڑا ہے کہ جو قیامت تک حسین کو آبا اجداد حسین کو، توجہ، آبا اجداد حسین کو، حسین کی اولاد کا تعارف کراتا رہے گا اور ان کے دشمنوں سے بھی لوگوں کو متعارف کراتا رہے گا۔ صلوات پڑھو محمد والے محمد پر۔ اسی لیے میرے عزیزوں، کروڑ ہا کروڑ، ارب ہا ارب روپیہ جو ہے وہ خرچ کیا جاتا ہے عزاداری سید الشہداء پہ۔ ایک بات میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، سوچنے کی بات ہے، فکر کرنے کی بات ہے۔ ایک تخمینہ لگایا ہمارے ایک بہت عظیم دوست، اللہ اہل بیت کے صدقے میں ان کی عزتوں میں اضافہ فرمائے، بہت زبردست جو ہے وہ کیلکولیشن کرنے والے محاسب، انہوں نے جو ہے وہ پورا جو ہے وہ بیورہ دیا کہ ہندوستان کے اندر روزانہ چھوٹی بڑی جو ہے وہ 2.5 لاکھ سے زیادہ مجلسیں ہوتی ہیں۔ میری بات پر غور کیجیے گا، چھوٹی بڑی زنانی مردانی 2.5 لاکھ سے زیادہ مجلسیں ہوتی ہیں، اور ایک مجلس کا منیمم ایکسپینڈیچر جو ہے وہ 5000 روپے ہے۔ 2.5 لاکھ کو 5000 سے ملٹی پلائی کر کے جتنا نتیجہ نکلے، یہ روزانہ حسین علیہ السلام کے تعارف میں خرچ کرتی ہے یہ قوم۔